أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں آپ سب بھائیوں کا ایوان تجارت اور ویڈیو والے دیگر میرے بھائیوں کو اسلام پیش کرتا ہوں اور مجھے آج بڑی خوشی ہوئی میں ان کو واقعی نہیں جانتا یہ پتہ نہیں کون ہے ملاقات ہو سکتے ہوئی ہو مگر نہیں جانتا ہوں مجھے نہیں پتہ ان کو میں نے کیا کام کیا کافی ٹائم پہلے کی بات ہے مجھے نہیں پہنچا یہ مجھے یاد کرائیں گے تب مجھے یاد آئے گا تو میں اپنے لیے اپنے پورے محکمے کے لیے یہ میرے تمام افسران بیٹھے ہیں میں اپنے لیے یہ بات اعزاز سمجھتا ہوں کہ آپ نے کچھ کام آپ کو ہوا آپ نے آج تک مجھے نہیں بھولا بس میں کہتا ہوں کہ بس میں نے اپنی نوکری کا مقصد پا لیا آج مجھے سب سے زیادہ خوشی یہ ہوئی کہ آپ نے کہا اس وقت سے لے کے آج تک نہیں بھولے تو میں اپنی تمام جو میری ٹیم ہے جہاں پہ مجھے پولیس والے میرے بھائی سنتے ہیں میں کہتا ہوں آپ سب ایسا کام کریں تاکہ لوگ آپ کو کبھی بھی دعاؤں میں نہ بھولیں تو اگی تو میرا گھر ہے میں اکثر یہ کہتا ہوں جن کے ساتھ میرا رابطے رہتے ہیں میں کہتا ہوں میرا گھر ہے میں اس کی اسی طرح حفاظت کرتا ہوں اسی طرح ڈیوٹی کرتا ہوں جس طرح اپنے بندہ کوئی گھر کو سنبھالتے ہیں میں اکثر کوئی منشیات فروش اٹھا کے لاتا ہوں تو وہ میرے پاس لوگ آ جاتے ہیں ہوتے ہیں میں کسی کو چھوڑتا نہیں ہوں میں نے کہا یہ بچے آپ کے نہیں ہیں میرے ہیں ان کی ذمہ داری میری ہے ٹھیک ہے نا جی مجھے اللہ نے وہ طاقت دی ہوئی ہے قانون ہے میرے پاس اختیار ہے ڈنڈے ہے ٹھیک ہے نا جی تو مجھے بڑی خوشی ہوئی دوسرا ڈی ایس پی صاحب نے بتا دیا کہ یہ ہماری ڈیوٹی تھی کوئی آسان کی بات نہیں آسان نہیں کیا ہم نے یہ ڈیوٹی تھی ہماری چیز کی ہم تنخواہ لیتے ہیں تو آپ نے ہمارے اعزاز میں اتنا پروگرام کیا خوشی ہوئی اس سے حوصلہ اور بڑھا ادھر میں بیٹھ کے سوچ رہا تھا کہ اگر اپنی جان پہ بھی کھیلنا پڑا کھیل کے انشاءاللہ اس سے آگے بڑھ کے اور اس سے اچھا کام کریں گے تو اس موقع میں میرا جوان ہے رخسار اس نے واقعی اپنی جان کی پرواہ نہیں کی میں ہی پہنچ گیا تھا جان کی پرواہ نہیں کی وہ اس بندے نے اس کے سینے پہ پسٹل رکھا کہ میں میرے نزدیک نہیں آنا میں آپ کو مار دوں گا مگر پیچھے پھر بھی نہیں ہٹائیے اس کو پکڑا ہم بھی پہنچ گئے تھے یوسف خان کرشن چور صاحب یہ پہنچ گئے تھے ہم نے سارا کام کیا آسان کی بات نہیں ہے بہرحال یہ جو آپ نے پروگرام کیا میں آپ کا اپنی افسران کی طرف سے تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں ڈی ایس پی صاحب کا بات ہے ہم نے آسان نہیں کیا ڈیوٹی ہماری ہم آپ کے ٹیکسوں کی تنخواہ لیتے ہیں خادم ہے آپ کے خدمت کی تنخواہ لیتے ہیں آپ کے ٹیکسوں سے یہ پروگرام کیا اس سے ہمارے حوصلے اور بڑھے ہیں میرے علاوہ اور میرے جو بھائی دیکھ رہے ہیں پروگرام یہ میری فورس سے دیکھ رہے ہیں ان کے بھی حوصلے مزید اور بڑھیں گے دل چاہتا ہے کہ آئندہ اس سے بھی اور زیادہ اچھا پڑھ کے کام کریں اس سے حوصلہ بڑھ گیا بڑی مہربانی شکریہ بڑی مہربانی